बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं दोस्त अहबाब, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज एक बिल्कुल अलग सिलसिला जो है ये शुरू करने का एक मेरा जहन बना है और इंशाल्लाह ये सिलसिला जो है आपको इतना फ़ायदा देगा ना। अगर आप इस सिलसिले की जो वीडियोज़ हैं इनको कंटिन्यूसली देखेंगे तो आपको ये इतना फ़ायदा देगा कि आप ख़ुद कहेंगे कि आपका दिल खुश हो गया। यानी आप जब भी एक वीडियो देखेंगे उसके बाद कमेंट में इंशाल्लाह आप सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह या ये कि ज़िक्रुल्लाह से रेलेवेंट कोई भी बात जो है वो इंशाल्लाह ज़रूर लिखेंगे। और इसके अलावा जो है आपका दिल बाग बाग हो जाएगा इंशाल्लाह। इस सिलसिले में क्या करना है, इस सिलसिले में मैं मुख्तलिफ़ तरह की जो कुतुब हैं, मुख्तलिफ़ तरह की जो किताबें हैं वो लेके आपके पास मैं आया करूँगा। हल्का फुल्का उन किताबों का तारुफ भी दिया करूँगा। जिस भाई को या जिस भी उम्मत मुस्लिमा के बंदे को ये किताब चाहिए होगी, इंशाल्लाह मैं इन किताबों को आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूँगा। लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि कोशिश करें कि सॉफ़्ट कॉपीज़ की बजाय हार्ड कॉपी जो है वो परचेज़ की जाए। हार्ड कॉपी जो है असल तो ज़ाहिर है किताब वही होती है, लेकिन चूँकि अब दौर ऐसा आ गया है कि मोबाइल का जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हम लोग करते हैं, तो बजाय फ़ेसबुक पे अपना टाइम जो है वो बर्बाद करें, यूट्यूब पे या सोशल नेटवर्क्स पे अपना टाइम जो है उसको बर्बाद करें, उसकी बजाय जो है हम अपने और कुछ नहीं तो चले मोबाइल में ही कुछ किताबें रख लें, ठीक है? तो वो जो किताबें हम रखें तो उनका जो है वो हम मुताला गाहे बगाहे वक्तन फ़वक्तन जो है वो करते रहें। तो आइए आज जो मैं आपके साथ एक किताब शेयर करने जा रहा हूँ, ये हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इनकी हयात मुबारका पर मबनी कुछ वाक़यात हैं। ये आपके साथ इंशाल्लाह ये किताब आपके साथ मैं शेयर करूँगा। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, ठीक है? अगर किसी को ना मिले तो वो मुझसे भी राब्ता करके ये किताब हासिल कर सकते हैं। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी की शान वल्लाह क्या बात है। अल्लाह ताला के बड़े ही जलीलुल क़द्र, अज़ीमुल मर्तबत अल्लाह ताला ने ये अपना बंदा पैदा किया था हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो किताब है बनाम हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के 100 वाक़यात, ठीक है? और इस किताब के मुसन्निफ़ अल्लामा मोहम्मद मसऊद कादरी साहब हैं। अकबर बुक सेलर्स जो हैं इन्होंने इस किताब को नशर किया है। अब थोड़ा-सा हम इस किताब के सफ़हा नंबर 11 पे आते हैं। यहाँ पे थोड़ा-सा हम पढ़ते हैं ताकि हल्का-सा तारुफ़ हो जाए। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का शुमार नाबग़े रोज़गार उलमा और औलिया में होता है, ठीक है? और यहाँ पे बहुत इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये जो बुज़ुर्गाने दीन थे ये बड़े ज़बरदस्त किस्म के आलिम हुआ करते थे, ठीक है? हमारा कॉन्सेप्ट बुज़ुर्गाने दीन के बारे में ये बन गया है कि शायद ये आलिम या उलमा नहीं होते थे। तो याद रखिए कि तरीक़त जो है ये शरीयत के बाद आती है। सबसे पहले जब तक एक बंदा शरीयत का माहिर नहीं हो जाता तो वो तरीक़त में ठोकरें ही खाएगा, उसको तरीक़त में कुछ भी मिलने वाला नहीं। तो लिहाज़ा बुज़ुर्गाने दीन का जब भी ज़िक्र हो और आपको पीरों में या ये कि जो ये गद्दी नशीनी है ये वो काम करते हैं, तो अगर तो आप उनमें देखें कि भई वो अहले इल्म हैं, साहिब इल्म हैं और पीर की जो जामे शराइत हैं, वो जामे शराइत पीर हैं, यानी जो सैयदी आला हज़रत शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर रहमान ने पीर की जो चार शराइत बयान फरमाई हैं, वो उन पीर साहब में या उस बुज़ुर्ग में पाई जाती हैं, तो फिर ठीक है उसको आप एक्सेप्ट करें। और अगर वो शराइत उसमें नहीं पाई जाती, तो फिर जो है ऐसे पीरों से और ऐसे जो खामखा के बुज़ुर्ग बने उनसे किनारा कशी करें। बहरहाल ये ज़िमनन बात आ गई। तो हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक अज़ीमुश्शान आलिम दीन बुज़ुर्ग थे और औलिया अल्लाह में तो इनका शुमार रोज़े रोशन की तरह आया है। सब जानते हैं कि सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह क्या शान रखते हैं। सभी जो मुसलमान हैं सभी इनसे वाकिफ़ हैं। और आपने ना सिर्फ़ ख़ुद शरीयत मुतहरा पर चले बल्कि ख़ुद शरीयत मुतहरा पर सख्ती से
عمل درآمد کرتے ہوئے امت مسلمہ کی جو رہنمائی ہے شریعت مطہرہ کی طرف، اس کا بھی فریضہ آپ نے انجام دیا۔ آپ کی صحبت بابرکت کا یہ عالم تھا کہ ہزاروں سالکان حق جو ہیں وہ راہ حق کی طرف اپنی منزل جو ہے انہوں نے حاصل کر لی۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سلسلہ عالیہ جنیدیہ کے جو عالیہ جنیدیہ کے جو بانی ہیں ان میں بھی شمار ہوتے ہیں، اور ان کی جو خصوصیت ہے وہ ہے ان کی عبادت و ریاضت، ٹھیک ہے۔ تو اسی کی بدولت جو ہے وہ آپ نے شہرت دوام جو ہے وہ حاصل کی ہے۔ آپ نے ظاہری علوم کی تکمیل جو ہے وہ اپنے ماموں حضرت سیدنا سیری سقفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں رہ کر حاصل کی، اور اس پہ بھی انشاءاللہ میں کوئی کتاب لے کے آؤں گا جن میں ان کے واقعات علمی طور پر ہوں گے انشاءاللہ، وہ بھی ایسی کتب بھی ڈیفینیٹلی اویلیبل ہیں، وہ بھی انشاءاللہ میں لے کے کسی دن حاضر ہوں گا۔ تو بہرحال یہ حصول برکت کے لیے ہم نے تھوڑا سا جو ہے وہ تعارف اس کتاب کا سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا معمولی سا تعارف جو ہے وہ جانا۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی جو ہیں ان کا جو یہ 100 واقعات ہیں اس میں ترتیب دیے گئے ہیں، تو یہ آپ ضرور پڑھیے گا۔ اس میں انشاءاللہ جب آپ پڑھیں گے نا تو آپ کی مزے کو مزہ آ جائے گا۔ جیسے مثال کے طور پہ نیند اڑانے والا عمل، شکر کیا ہے، یہ بڑی کمال کی چیز ہے۔ یہ ہم جو ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس زبان سے ادا کر لیں، کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے نعمت دی ہے، بیٹا دیا، بیٹی دی، مال و دولت دیا، ٹھیک ہے، کوئی بھی اللہ نے نعمت دی تو اب کیا کیا؟ الحمدللہ۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شکر یہ ہے کہ ہم نے بس الحمدللہ کہہ دیا، بس ہی ہم نے بہت بڑا کام کر دیا، اب ہم فارغ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ شکر کیا ہے، یہ جب آپ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایکچولی شکر کرنا کس کو کہتے ہیں۔ حضرت حارث محاسبی کی دعا جو ہے، پھر اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واعظ و نصیحت کرنا، یہ بھی اس میں شامل ہے۔ مسلمانوں کی فراست جو ہے یہ بھی اس میں دیکھیے گا، حق مدینہ منورہ کی گلیوں میں پایا، حق جو ہے مدینہ منورہ کی گلیوں میں پایا۔ حضرت جنید بغدادی کا مقام مجھ سے بلند ہے، اس کے علاوہ 400 رکعات نفل روزانہ ادا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پہ میں ایک چیز کہنا چاہوں گا، آج کل فتنہ ہے بہت زیادہ پھیلا ہوا، یعنی فرائض نمازیں بھی چھوڑیں کہ اللہ ماشاء اللہ مسلمان ادا کرتے ہیں، اوپر سے فتنہ ہمیں مل گیا مرزا جہلمی جیسے بندوں کی صورت میں، کہ جو اس طرح کی چیزوں کو رد کرتے ہیں۔ جی ہاں، یہ جیسے یہ 400 رکعت نفل روزانہ، تو اب اس طرح کے وہ فضول اپنی عقل چلاتے ہیں، فضول جو ہے وہ بکواسیات، حالانکہ ان ساری چیزوں کے جوابات ان کو مل چکے ہیں، یا علماء کرام نے ان کو جوابات دے دیے، ایسے جو کرامات کے منکر یا ایسے جو خام خواہ کی کیڑے نکالنے والے جو کیڑے ہیں نا، تو ان کو جواب جو ہیں وہ علماء کرام دے چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ لوگ منع نہیں ہوتے۔ تو بہرحال یہ آپ اس نیت سے پڑھیے گا کہ انشاءاللہ جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کا شوق بھی پیدا ہوگا، اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار کا بھی شوق پیدا ہوگا۔ پھر اس کے علاوہ آپ اپنے نفس کو شریعت مطہرہ کے مطابق کس طرح چلا سکتے ہیں، اس کا بھی جذبہ انشاءاللہ آپ کو ملے گا، اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں مکمل طور پر جو اس کی بولیں کہ یوں سمجھ لیں کہ شاید یہ کتاب آپ کو اللہ تعالیٰ کے رستے سے جوڑنے میں معاون ثابت ہوگی۔ تو بہرحال یہ کتاب جو ہے وہ بہت مزیدار ہے، پڑھنے کے لائق کتاب ہے، اس کو پڑھیے گا اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر یہ کتاب آپ کو چاہیے ہو تو انٹرنیٹ پہ بھی آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں، جیسے marfat.com، اس سے بھی آپ کو مل سکتی ہے، اور اگر آپ یعنی وہاں سے آپ کو نہیں ملی تو آپ مجھ سے بھی واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے لے سکتے ہیں۔ پھر میں ایک مرتبہ ضرور کہوں گا کہ حق جو ہوتا ہے وہ ناشر کا اور مصنف کا ضرور ہوتا ہے، جو صاحب تصنیف جو بھی عالم ہوتے ہیں، تو کتاب کوئی بھی ہو اس کو سافٹ کاپی میں بھلے آپ رکھ لیں، لیکن کوشش کریں کہ اپنی لائبریری میں، گھر میں ایک لائبریری بنائیں، اس میں ہارڈ کاپی ضرور اس میں رکھیں، ٹھیک ہے۔ اتنی مہنگی نہیں ہوتی، مہنگی ہوں بھی تو ظاہر ہے کہ وہ آپ کے بعد بھی، دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی، وہ کسی نہ کسی نے پڑھنا ہے، اس کے لیے وہ راہ ہدایت بنے، اس کے لیے وہ سورس آف
یعنی یوں سمجھ لیں کہ اس کے ہدایت کا جو ہے وہ اس کو جذبہ مل جائے یہ کتاب پڑھنے کے بعد. تو لہٰذا یہ ضرور کریں کہ کوشش اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کوشش کر کے تو ہارڈ کاپی جو ہے وہ اپنی لائبریری میں ضرور رکھیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ کتاب کے ساتھ پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.